sana satın olacak efendim. Aynı bir şey. حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو گرمایا نہیں کرتے. غنیمت سمجھیے علم اللہ آباد میں ہمیں عطا کیے ہیں تو پوری کامل توجہ کے ساتھ دھیان بے شک میری طرف بھی نہ ہو لیکن اللہ کے حضور اللہ کے کرم اور فضل کی طرف ہو تو ان شاء اللہ بڑا فائدہ ہوگا. میں سب سے پہلے خود محتاج ہوں اللہ کی بارگاہ میں. کوئی عمل نہیں داموں میں کچھ نہیں لیکن صرف اللہ کی رحمت اس کے کرم کا آسرا ہے. اللہ پاک ہم سب پہ اپنے کرم اور فضل کا معاملہ فرمائے اور اس کا کرم شامل رہا ہے. ایک بار جا کے کہتے ہیں سبحان اللہ. میں تو پہلے سے ہی مترف ہوں کہ منصرے کو ماشاء اللہ نے یہ بڑا ٹیلنٹ رکھا ہے خاص کر نعت کے حوالے سے. جیسے ابھی دیکھے نا میرے پیارے بھائی اللہ پاک مزید ان کے عمر میں بچے تاکہ کیا کرتا ہاں حافظ عثمان صاحب کیا بات ہے اللہ کا کلام بھی ان کے پاس اور پھر مسجد کی خدمت بھی بڑا پیارا کلام ہے. چھوٹے صاحب دادے نے وہ مسجد اللہ پاک اس کی زندگی برکت عطا فرمائے. بہت ہی پیارا کلام ہے اللہ پاک قبول فرمائے. میں شاعری اپنے بھی کرتا ہوں قاضی صاحب آپ کی توجہ چاہوں گا. ایک قطع اپنا پیش کرنا چاہتا ہوں سب سے پہلے پھر میں آگے درود پاک کی طرف آتا ہوں. میرے مولا نبی کے دامنے
دیکھو اللہ کا کرم کبھی ایسا دیکھو اللہ پاک سب کو جنت کی آگ سے توجہ چاہتا ہوں پوری بس دیکھو اللہ کی بارگاہ میں حاضر کر کے دل کی دھڑکن کو خالی کر کے پوری زندگی کو سامنے رکھ کے جو میں کلام پڑھوں گا میں اسی ملازمت سے پڑھوں گا اپنے دل کی غذا کے لیے اور آپ اللہ کے لیے بھی سب سے پہلے اپنے لیے درود پاک پڑھیں گے کوئی سوال خاموش نہ رہے گا مزے سے پڑھے پتہ چلے کہ نبی کے قرآن بیٹھے ہیں اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد کی
میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا کہ معراج میں رب سے ملی کیا کیا فضیلت سبحان اللہ معراج میں رب سے رسول بھی الحمدللہ سنیے کہ میں یار